من آمنا باللہ آمنا کے لفظ کے ساتھ بی کا جب صلح آتا ہے تو اس میں ایک معنی یقین کرنے کے بھی پیدا ہو جاتے ہیں جس کو عام معنی کے اندر ہم کہتے ہیں کہ ایمان لے آؤ اللہ کے اوپر جب ہم کہتے ہیں مومن تو ہمارے ذہن میں یقین کرنے والا ایمان کرنے والا شخص ہی سامنے آتا ہے اللہ پر ایمان لے کے آ جاؤ آمن باللہ میں اللہ پر ایمان لے کے آ چکا ہوں وہ میں دوسرے معنی بھی بیان کرتا ہوں کچھ دیر کے بعد سب سے پہلے آپ ایمان باللہ کی اوپر بات کر لیجئے کہ اللہ پر ایمان لانا یہ کیوں ضروری ہے ایک شخص اللہ پر ایمان نہیں لاتا ہے اور ایک شخص کہتا ہے کہ میں اللہ پر ایمان لایا ہوں تو اس ایمان لانے سے اللہ پر ایمان لانے سے اصل میں مقصد کیا ہے مراد کیا ہے کیوں اللہ کہہ رہا ہے کہ انسانوں کی زندگی میں وسعت جب پیدا ہوتی ہے جب وہ اللہ پر ایمان لے آتے ہیں اللہ پر ایمان لانا جس کو ہم عام طور پر بلیف بھی کہہ دیتے ہیں فیت بھی کہہ دیتے ہیں اللہ پر ایمان لانے سے کیا مراد ہے ایک تو وہ ایمان ہے جو جذبات سے متعلقہ ہوتا ہے اس کو انگلش میں فیت کہا جاتا ہے جس میں مادی کوئی ثبوت موجود نہیں ہوتا جس کی مادی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے وہ صرف جذباتی ایک یقین ہوتا ہے جذباتی ایمان ہوتا ہے اس کو انگلش میں فیت کہا جاتا ہے یہاں پر میں جس ایمان کی بات کروں گا اس ایمان کے لیے کنوکشن کا لب استعمال کیا جاتا ہے جو مادی حقائق پر بحث کرتا ہے جس کی جو ثبوت ہے جس کی حقانیت ہے وہ مادیت کی بنیاد پر ہوتی ہے تجربے اور دلائل کی بنیاد پر ہوتی ہے یہاں جو قرآن بیان کرتا ہے وہ فیت نہیں بلکہ کنوکشن ہے آپ اس کو ذہن نشین رکھ لیجئے کہ فیت اور کنوکشن میں بڑا گہرا فرق ہے ویسے تو دونوں کی میننگ ایمان اور پختہ یقین ہوتا ہے لیکن فیت صرف جذبے سے متعلق ہوتا ہے اور کنوکشن جو ہوتی ہے یہ ہمیشہ آپ کے دلائل اور تجزیہ اور تجربہ اس کی بنیاد پر ہوتی ہے یہ بڑا گہرا فرق ہے جب اللہ من آمن باللہ کہتا ہے اس میں اور یہ باللہ جو ہم لوگ کہتے ہیں اس میں کیونکہ جب ہم آمنت باللہ ہی و ملائکتی والا جب جملہ اپنی زبانوں سے ادا کرتے ہیں تو اس کا تعلق صرف ہمارے جذبے سے ہوتا ہے اس کا تعلق ہمارے تجربے سے اس کا تعلق ہمارے مادیات سے ہرگز نہیں ہوتا بلکہ مادیات کو تو ہمیشہ ہمارے مذہب کے اندر بری نگاہ سے دیکھا جاتا ہے یہ تو مادہ پرست ہے یہ مادہ پرستی کا جو لفظ ہے یہ تو بڑا ہی جو ہیچ سمجھا جاتا ہے ایسے لوگوں کے نظیر جو اپنے آپ کو للاہیت کے مرتبے پر فائز سمجھتے ہیں ان کے ہاں تو مادیت پرستی یہ نیگیٹیو ورڈ ہے یہ نیگیٹیو صفت ہے یہ وہ صفت خاصہ ہی نہیں ہے جس سے کوئی شخص مومن بن سکتا ہے تو اس لیے وہ فیت کا لفظ استعمال کرتے ہیں بلیف کا لفظ استعمال کرتے ہیں میں یہاں پر کنوکشن کا لفظ استعمال کروں گا وہ چیز جو اپنے نتائج جو اپنے نتائج آپ کے سامنے لا کے کھڑی کر دے جس کو آپ کسی بھی میدان میں آزما کر دیکھ لیجئے جو کہتا ہے وہ نتیجہ لا کر دیتا ہے اس کو کنوکشن کہتے ہیں اس میں صرف جذبے کا تعلق نہیں ہوتا اس میں جذبات میں رومے بہنے والے لوگ موجود نہیں ہوتے ہیں اس میں دلائل و براہین کی بنیاد پر ثابت کرنے والے لوگ موجود ہوتے ہیں اس لیے اس کو میں کنوکشن کہوں گا اس کو فیت میں ہرگز نہیں کہوں گا اور آپ بھی اس کو فیت اور صرف بلیف پر محمول کرنے سے اپنے آپ کو بچا لیجئے یہ دین ہے دین میں ہمیشہ جب بھی بات ہوگی دلائل و براہین و تجربے کی بنیاد پر بات ہوگی پورا قرآن آپ کو ہمیشہ اسی بات پر زور دیتا ہوا نظر آئے گا کہ دیکھو اس کو اپلائی کر لو یہ نتیجہ دے گا نتیجہ اگر نہیں دے رہا ہے تو تمہارے کہیں نہ کہیں عمل کے اندر گڑبڑ ہو رہی ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ نتیجہ نہ دے میں بار بار اس آیت کو دہراتا رہتا ہوں ان سوالات تنہا انلفاشائی ول من جب وہ انا کے ساتھ بیان کر رہا ہے یقینی طور پر صلات وہ ہوگی کہ جو فحاشی اور منکرات سے روکے گی تو روکنی ہی چاہیے یہ کنوکشن ہے یہ فیت نہیں ہے یہ تھیوری پر بیس نہیں کرتا ہے یہ پریکٹیکل کی دعوت دے رہا ہے نہیں ہو رہا کہیں نہ کہیں گڑبر ہو رہی ہے آپ کے عمل کے اندر آپ نہیں کر پا رہے ہیں. اس پر عمل اس طریقے سے جیسے کہ ہونا چاہیے ایمان بنیاد ہے ایک لیب میں کھڑا ہوا ریسرچر کبھی بھی ریسرچ کر ہی نہیں سکتا جب تک اس کو اس فارمولے پر ایمان نہ ہو اس کو معلوم ہوگا اجزائے ترکیبی مجھے کتنے رکھنے ہیں یہ دو کیمیکلز کا جو ریئیکشن ہے کتنا کرنا ہے جس کی بنیاد پر یہ نتیجہ دے گا اس کو اس کے اوپر بلیو ہوگا اس کو معلوم ہوگا کہ اتنا اتنا میں اجزائے ترکیبی کروں گا اس کیمیکل کے کی اندر تو یہ ریئیکشن ایسا نہیں کرے گا جس سے میں جل جاؤں گا یا جا دماغہ ہو جائے گا اس کو معلوم ہوگا کہ ہاں یہ تھیوری جو ہے نا اس پہ ایمان ہوگا اس ایمان کی بنیاد پر وہ ہمیشہ اپنے لیب کے اندر پریکٹیکل کرے گا ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ لیب میں پریکٹیکل کر لے اور اس کے پاس کوئی ایسا اصول موجود نہ ہو کہ جس کی بنیاد پر وہاں پر آ کے وہ کوئی عمل کر لے عمل تو آپ کر ہی نہیں سکتے قدم نہیں بڑھا سکتے ایمان کے بغیر دنیا بھر کے اندر جو مارکیٹنگ ہوتی ہے وہ سب سے پہلے آپ کے دل میں اپنی چیز پر ایمان کو پیدا کرتی ہے جب بھی تو آپ اس کی چیز کی طرف جاتے ہیں کہ ہاں یہ ہے تو صحیح ہوگی ایمان کے بغیر تو ایک قدم بھی آگے بڑھایا جا ہی نہیں سکتا دنیا بھر کا یہ اصول ہے میں نے کہا نا کہ لیب میں کھڑے ہو وہ تجربہ کر رہا ہے اس کے پاس کوئی نہ کوئی اصول ہے جس پر اس کا ایمان ہے کہ ہاں میں یہ کروں گا تو نتیجہ آئے گا اس کو کنوکشن کہتے ہیں اس کو ایمان باللہ کہتے ہیں اسی کی بنیاد پر ہر کام انجام پاتے ہیں وہ صبح سے شام تک لگا ہوا ہے نتیجہ نہیں آ رہا لوگ کہہ رہے ہیں بھائی تم صبح سے لے کر شام تک اس پہ کام کر رہے ہو یہ نہیں نتیجہ دے رہا وہ یہ نہیں بولے گا یہ غلط ہے وہ کہے گا کہیں نہ کہیں مجھ سے ہی غربہ ہو رہی ہے جس کی وجہ سے اس کا معاملہ سیٹ نہیں ہو پا رہا ہے اتنا یقین ہو جاتا ہے اس کو اس چیز کے اوپر کہ وہ اپنے عمل کے اوپر تو کوتاہی کا احساس کر لیتا ہے لیکن اس تھیوری کے اوپر اس کو ہنڈیٹ پرسن بلیو ہوتا ہے کہ یہ صحیح ہے میں غلطی کر رہا ہوں یہ والا معاملہ چاہیے ہمیں قرآن کی تعلیمات پر عمل کرنے والا مذہب آپ کو صرف اتنا بتا دے گا کہ ہاں یہ ہو جائے گا وہ آپ سے یہ نہیں کہے گا کہ نہیں آ رہا تو آپ چینج کر لیں وہ کہے گا نہیں آپ کرتے رہیں جو میں نے پہلے مثال دی تھی نا کہ وہ روایت میں راوی نے کہا کہ ظالم نے اللہ کے وصول سے منصوب کر کر کہہ دیا ہے بار بار مجھے بھی اللہ کے رسول کا نام لگانا پڑتا ہے ساتھ میں سمجھانے کے لیے اس نے کہہ دیا کہ اللہ کے رسول کے پاس وہ شخص آ گیا اس نے کہا کہ میں بیمار ہوں تو اللہ کے وصول سے اس ظالم نے راوی نے اچھا میں جب راوی کہہ رہا ہوں نا تو راوی اسے ذہن میں وہ مجھے ایک شخص نے کومنٹ میں کہا کہ آپ راوی نا صحابیوں کہہ رہے ہیں صحابی تو بہت دور کی بات ہے میں تو راوی آنے حدیث کہہ رہا ہوں جو اپنی طرف سے گھر گھر کے صحابی کا نام کریئٹ بھی کرتے تھے اور اللہ کے رسول کا نام شامل کر دیتے تھے تو اس ظالم راوی نے نکل کر دیا پتہ نہیں کس سے سن کے کہتا ہے کہ اللہ کے رسول نے یہ کہا کہ تے تو اپنا پیٹ صحیح کرنے کے لیے شہد کہا وہ شہد کھایا اس نے اس کا پیٹ اور خراب ہوا وہ آیا اس نے کہا کہ میں تو وہ شدید بیماری کا شکار ہو گیا ہوں تو اس سے کہا گیا کہ تو تیرا پیٹ جھوٹا ہے لیکن اللہ کا کلام سچا ہے مذہب یہ سکھاتا ہے مذہب میں یہ ہوتا ہے کہ نتیجہ نہیں آ رہا آپ کرتے رہو عمل میرے اندر کوئی تبدیلی نہیں آ رہی بے پنج وقتا نمازی محلے کے اندر مشہور ہوں بھائی تو پنج وقتا نمازی اس کے اوپر کہاں الزام لگا رہے ہو آپ کسی برائی کا اس کے اوپر الزام لگا رہے ہو ہم نے تو اس کو صبح شام مسجد میں آتے آتے دیکھا ہے مذہب یہ چیز دکھاتا ہے آپ کو مذہب صرف فیت دکھاتا ہے مذہب صرف تھیوری پیش کرنے کی طاقت لگتا ہے عمل کے میدان میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے مذہب تو بتائے گا کہ صبح سے شام تک لیب میں کھڑے ہو کرتے رہو کام نہیں آیا نتیجہ کرتے رہو تمہارا کام ہے عمل کرنا نتیجہ تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے وہ آپ کو بتائے گا نتیجہ بھگوان یا خدا کے ہاتھ میں ہے جب کنوکشن کی بات آتی ہے آمانہ باللہ کی بات آتی ہے وہ آپ کو بتاتا ہے کہ نتیجہ آنا چاہیے ورنہ عمل میں کہیں گڑبڑ ہے عمل کو درست کرو نتیجہ آئے گا جو بتا دیا گیا ہے نہیں آ رہا تو تم اپنے عمل کی طرف توجہ کیوں نہیں دے رہے ہو وہ ریسورسز استعمال کیوں نہیں کر رہے ہو جس کی بنیاد پر نتیجہ آنا تھا تم لے کے نہیں آ رہے ہو کتنے کام ایسے ہیں ذرا اپنے روز مارا کی زندگی میں نکال لیجئے ہمیشہ ایسا ہوتا ہے جس چیز پر آپ کو ہنڈریڈ پرسن بلیو ہوتا ہے کہ یہ ہو کے رہے گا آپ ہمیشہ اس میں اپنے آپ کی کوتاہی محسوس کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں مجھ سے کہیں گڑبڑ ہو رہی ہے یہ ہو کیوں نہیں رہا یہ کام ایمان باللہ کو جانچنا ہے نا ایمان کا معنی سمجھنا ہے تو سمندر میں چلنے والے جہازوں کا کبھی جائزہ لیا ہے نہ کوئی باؤنڈری ہے نہ کچھ ہے سمندر بے کنار ہے کوئی کنارہ ہی نہیں ہے موجود وہاں پر چلے جا رہے ہیں کشتی چل رہی ہے کپتان وہاں بیٹھا ہوا ہے اپنے کمرے کے اندر وہ گائیڈ کرتا جا رہا ہے کہ نہیں تھوڑا سا یہاں کر لو تھوڑا سا یہاں کر لو تھوڑا وہاں کر لو اب چیزیں نکل جانا راستے پہنچ جاؤ گے یہ علاقہ تمہیں مل جائے گا کس بنیاد پر بول رہا ہے وہ اس کے پاس جو آلہ ہے جس کی بنیاد پر وہ کتب نما جس سے وہ جانچ رہا ہے آج تو خیر بہت نئی نئی چیزیں آ چکی ہیں لیٹس چیزیں آ چکی ہیں جو بھی لیٹسٹ چیزیں آئیں گے ان کو اس کے اوپر بلیو ہوتا ہے کہ یہ راستہ مجھے صحیح دکھائے گا عمل کرتا رہا ہوں اس کے مطابق یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ مجھے غلط راگی طرح گام سے یہ ایمان ہے وہ چلے جائیے اوپر کی طرف ابھی تو سمندر کی طرف لے کے گیا تھا آسمان میں تو خلا میں تو کوئی کنارہ نہیں ہے نا اڑنے والے جہاز میں بیٹھے والے بیٹھنے والے لوگوں کو کیا معلوم کہ یہاں نیو یورک ہے یا لندن ہے یا پاکستان ہے یا بنگلہ دیش ہے وہ تو چلے جا رہے ہیں کس بنیاد پر چلے جا رہے ہیں جس ٹائم کا انتخاب کرتے ہیں اسی ٹائم پر اسی مقام پر پہنچ پاتے ہیں اس آلے کی بنیاد پر جو ان کو گائیڈ کرتا ہے اور ان کو ہنڈریڈ پرسن یقین ہوتا ہے کہ یہ جو بتا رہا ہے یہ بالکل صحیح پہنچائے گا اس کو ایمان باللہ کہتے ہیں اپنی روز مرہ کی زندگیوں میں جب آپ اپنے کاموں کو انجام دے رہے ہوتے ہیں آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ میں نے یہ دیکھی اگر اس چولہے پر رکھی ہے میں نے آگ لگا دی ہے اپنے کاموں میں مصروف ہو جاتے ہیں بالکل مطمئن ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ اتنے دیر کے بعد جو ہے نا وہ کام ہو جائے گا تیس سیکنڈ کا آپ نے ٹائم لگایا اوون کے اندر اور رکھ دی آپ نے پاپ کارن آپ کو ہے تیس سیکنڈ کے اندر یہ بن کے سامنے آ جائیں گے یہ کیا چیز ہے اس کو ایمان کہتے ہیں اس کو کنوکشن کہتے ہیں صرف فیت نہیں ہوتا آپ تجربہ کر کے دیکھ چکے ہیں آپ کا معلوم ہے کہ ایسا ہی ہوگا نتیجہ آ جائے گا میں نے پاپ کارن رکھے ہیں اوون کے اندر تیس سیکنڈ میں ایک منٹ میں اس کا ٹائم ہے یہ بن کے سامنے آئے گا کیونکہ اس کے پیکٹ پر لکھا ہوا ہے یہ ہے ایمان اس کو کنوکشن کہتے ہیں جو مادیت میں پورا پورا اترتا ہے جو تجربے کی بنیاد پر نتیجہ دے کر رہتا ہے من امان باللہ قرآن یہاں لے کے جاتا ہے گیس موجود ہے سامان موجود نہیں ہے کچھ بھی حاصل نہیں ہو سکتا سامان موجود ہے گیس موجود نہیں ہے لکڑیاں موجود ہیں ماچس موجود نہیں ہیں کچھ بھی حاصل نہیں ہو سکتا اس کو ابھی اعمال آمعلوم کہتے ہیں کہ اعمال رائگا جا رہے ہیں مسافر ہے راستے میں جا رہا ہے راستے کیا کچھ گائیڈنس موجود نہیں ہے پورا دن لگا دیا ہے منزل کو حاصل کرنے کے لیے رات میں تھکا ہوا ہے کسی نے پوچھا بھائی منزل ملی یا نہیں ملی اس کو تو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ منزل سے میں اور زیادہ دور ہو گیا ڈھونڈنے کے چکر میں تو سب سے بنیادی چیز کیا ہے کہ آپ کے پاس وہ نوشتہ ہونا چاہیے وہ اصول ہونا چاہیے کہ جس کی بنیاد پر آپ کسی عمل کو انجام دیں دنیا میں ایک قدم آگے نہیں بڑھا سکتے ہیں آگے بڑھانے کے لیے بھی آپ کو اپنی ٹانگوں پر ایمان ہوگا کہ آگے بڑھاؤں گا تو گریں گی نہیں گرائیں گی نہیں جبھی تو ٹانگے کو آگے بڑھاتے ہیں قدم کو قدم لڑکھڑائیں گے نہیں ان قدموں کے اندر اتنی طاقت ہے کہ میں آگے بڑھاؤں گا تو یہ مجھے آگے کی طرف لے کر جائیں گے اس ایمان کی بنیاد پر تو آپ کھڑے ہو جاتے ہیں آگے بڑھنے کے لیے اور صرف ایمان رکھ لیں کہ میرے پاؤں کے اندر تو بہت دم ہے میں آگے بڑھاؤں گا چلا جاؤں گا اور آگے قدم بڑھائے نہیں تو کیا خیال ہے آگے بڑھ سکتے ہیں یہ ہے ایمان اور یہ ہے عمل پورا پورا اتر رہا ہے تجربے کے اوپر نہیں ہو سکتا یہ چیز کہ آپ کی طرف اللہ کی طرف سے ایک پیغام آیا ہو وہ آپ کو بتا رہا ہو کہ یہ ہو کر رہے گا آپ عمل بھی کر رہے ہو لیکن وہ ہو نہ رہا ہو تو آپ کے عمل کے اندر کہیں نہ کہیں گڑھ بڑھ ہے اس گڑھ بڑھ کو صحیح کریں یا تو آپ عمل اس کے مطابق نہیں کر رہے ہیں یا آپ نے اس کو اپنے مضموم مقاصد کی بہن چڑھا دیا ہے یہ دونوں باتیں ہیں یہی کام ہو رہا ہے پورے مذاہب عالم کا جائزہ لے لیجئے. عملی میدان میں کوئی بھی پورا اترنے کی طاقت نہیں رکھتا اللہ کا قانون جب پوری کائنات کے اندر موجود ہے اور نتیجہ دے رہا ہے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ آپ کی زندگی میں نتیجہ نہ دے سکے ممکن ہی نہیں ہے یہ بات وہ آپ کو ایسے قوانین دے گا ہی نہیں جو بے نتیجہ رہ جائیں پوری کائنات کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں جو نتیجہ نہیں دے رہی ہو یہ بات سب سے پہلے ذہن میں رکھ لیجئے من آمانہ باللہ خود آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ من آمنہ باللہ ہوتا کیا ہے ایمان باللہ اللہ پر جو ایمان لے کر آ گیا اس کے معاملات میں وسعت پیدا ہونی ہے لازمی طور پر اور یہ سب کا سب تجربے کی بنیاد پر آپ کے سامنے آئے گا آپ دیکھیں قرآن نے یہی چیز ہے جس کو مد نظر رکھتے ہوئے سب سے پہلے آپ کو اصول دیے اور جب آپ کے ذہن میں یہ بات پیدا ہونے والی تھی کہ یہ ابھی عمل میں آنا ہے یا نہیں آنا تو اس نے آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ بھائی اس پہ عمل ہو چکا ہے پہلے انہوں نے عمل کر کے جانچ لیا تجزیہ کر لیا تجربہ کر لیا کہ اس سے نتیجہ حاصل ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا جنہوں نے اس کو رد کیا ان کا انجام بھی آپ کے سامنے پیش کر دیا دیکھو مثالیں چاہیے تھی مثالیں بھی تمہارے پاس موجود ہیں اسی بنیاد پر آپ ہر نئے عمل کے اوپر تیار ہو جاتے ہیں عمل کرنے کے لیے دنیا بھر کے اندر بھی تو آپ یہی کام کرتے ہیں نا دنیا بھر کے اندر بھی جتنے لوگ ہیں وہ یہی کام کر رہے ہیں کہ ان کو بتا دیا جاتا ہے کہ بھائی دیکھو یہ نئی ریسرچ ہے اس کے اوپر عمل کر کے یہ نتیجہ سامنے آئے گا ہم اس پر ریسرچ کر کے دے چکے ہیں ابھی جب کورونا کی دوائی آئی تھی اس میں کیا ہوا تھا جتنے بھی ویکسینیشن ہوتی ہے اس میں کیا ہوتا ہے آپ کو بتا دیا جاتا ہے کہ اس پہ ہم نے تجربہ کر لیا ہے آپ کو نقصان نہیں ہوگا اس سے آپ آنکھیں بند کر کے اس چیز سے اپنے آپ کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کر لیتے ہیں نا جس وجہ سے آپ نے فائدہ پہنچانے کی کوشش کی ہے اس کو ایمان کہتے ہیں آپ نے جان لیا ہے کہ ہاں یہ عمل کرے گا اور عمل کرنے کے لئے آپ آگے بڑھ گئے ہیں اس کو عمل کہا جاتا ہے ان کا چولی دامن کا ساتھ ہے آمن و عامل یہی وہ چیز ہے جو قرآن بار بار بیان کرتا ہے من آمنہ باللہ کا مطلب ہی یہی ہے کہ اللہ پر ایمان لے کر آ گیا اللہ کے قانون کو اس نے جان لیا اس بات کو مان لیا کہ ہاں یہی وہ قانون ہے جس کی وجہ سے میں نتیجہ حاصل کر سکتا ہوں اس کو کہتے ہیں من آمنہ باللہ اس ساتھ میں جو ولیومل آخر آیا ہے یہ وہ نتیجہ ہے جس کی میں بات کر رہا تھا کہ آپ نے لیب میں کام کرنے والے وہ ریسرچرز وہ سائنٹسٹ بھی دیکھے ہیں نا جو عمل کر رہے ہوتے ہیں ان کو معلوم ہے کہ نتیجہ آئے گا نتیجہ آنے کا جو وقت ہوتا ہے اس کو والیوم الاخر کہتے ہیں والیوم الاخر کا ترجمہ اٹھا کر لغات کا تمام لغات کا جائزہ لے لیں آپ اردو کا بھی جائزہ لے لیں عربی کا بھی جائزہ لے لیں آپ کو کہیں بھی قیامت کا دن نظر نہیں آئے گا اس کے اندر مرنے کا لفظ تو اس کے اندر آخر میں آتا ہی نہیں ہے بھائی آخر کا لفظ تو قرآن میں خود کتنی بار آیا ہے یہ آخر ہے ایک مقام پہ قرآن نے فرمایا قُلْ اِنَّ و وَالْآخِرِينَ آخرین کا لفظ جمع کے ساتھ آیا ہے کبھی کسی نے ترجمہ کیا ہے کہ پہلے مرنے والے اور بعد میں مرنے والے کسی نے ترجمہ نہیں کیا وہ پہلے اور بعد والے ترجمہ کرتے ہیں ہم اردو میں آخری لفظ کس کے لیے استعمال کرتے ہیں آپ آخری نبی کس کے لیے استعمال کرتے ہیں کس حیثیت میں استعمال کرتے ہیں آپ سب کو معلوم ہے آخری ہم کیوں استعمال کرتے ہیں آخر کا لفظ ہمیشہ بعد میں آنے والے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے یہ نہیں ہوتا آخر کا مطلب کہ مرنے کے بعد جو آئے گا اس کے اوپر اس کو آپ چسمہ کرتے رہیں والیوم یوم کو کبھی بھی آخر کا لفظ آپ نے اردو زبان کے اندر کبھی مرنے کے لیے استعمال کیا ہے تو قرآن کے ولیوم یوم آخر کو کیوں آپ نے اپنے مزاج کی بہن چلا دیا بھائی جہاں قیامت کرلا آتا ہے اس کو بھی مرنے کے بعد کے لیے معمول کر دیتے ہیں جہاں آخر کرلاز آتا ہے یوم آخر اس کو بھی کہتے ہیں مرنے کے بعد نتیجہ آئے گا یہ مذہب سکھاتا ہے آپ کو کہ یہاں نہیں ہو رہا آپ کرتے رہو یہاں نہیں ہوگا مرنے کے بعد ہو جائے گا مرنے کے بعد کا کیا فائدہ ہے اس کو کر عمل یہاں رہا ہے نتیجہ آ رہا مرنے کے بعد اس کو کیا فائدہ ہوگا مرنے کے بعد اس نے تجربہ کیا تھا تاکہ میرے سامنے حقیقت کھل کے سامنے آ جائے وہ نتیجہ میں حاصل کر کے رہوں نتیجہ آپ کہہ رہے ہیں خواب دکھا رہے ہیں مننے کے بعد حاصل ہوگا پھر آپ کا یہ فیت تو ہو سکتا ہے کنوکشن نہیں ہو سکتا اس کو بتا دیا کہ یہ جو آب زمزم کا پانی ہے اچھا آب زمزم کا پانی کا بھی ایک بڑا جوڑ میں جو استعمال کر رہا ہوں یہ غلط ہی ہے ویسے تو خیر ہماری زبان کو چاوا ہے آب زمزم کا پانی آپ کا مطلب تو خود بھی پانی ہوتا ہے فارسی زبان کے اندر جوڑ کیسا ہے آب فارسی اور زمزم عربی اور میں نے بتایا تھا نا کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ زمزم خود بھی فارسی ورڈ ہے آب زمزم عربی کے اندر آپ تھوڑا سا اس کا مزین کر دیجئے اس کو جو ریپنگ ہے نا آپ کی وہ ایسی ہونی چاہیے کہ جو آپ کی مارکیٹ کے اندر و ہاتھ بک جائے آب زمزم تو ایک صاحب کہنے لگے کہ آب زمزم پی کے تو میرے اندر اتنی زیادہ توانائی آگئے کہ میں چل نہیں پا رہا تھا اور ایک قدم آگے بڑھا نہیں پا رہا تھا میں نے آب زمزم کچھ دن پیا ہے اب میرے اندر توانائی آ گئی میں تو بھاگنے کے لیے تیار ہوں میں تو بھاگ سکتا ہوں ایسی طاقت میرے اندر پیدا ہو چکی ہے میں نے ان سے کہا پھر جتنی بیماریاں آپ کو اس کے علاوہ ہیں ان کے لیے بھی آب زمدم استعمال کر لیجیے ظاہر ہے آپ کی آنکھوں کی بینائی کمزور ہے آپ زمزم کو پانی ڈالا کریں نا آپ چشمہ کو استعمال کر رہے ہیں چھوڑ دے چشمہ آب زمزم کا پانی ڈالا کر میں نے تو ایک ساخ کو دیکھا ہے کہ وہ مدینے کی مٹی کو آنکھوں پہ لگا کے کہتے ہیں کہ اس میں آنکھوں میں لگائیں گے نا تو آنکھیں آپ کی طاقتور ہوں گی وہ خود شخص جو ہے نا وہ چشمہ لگاتا ہے جو عملی میدان میں اپنے حق ہونے کو ثابت نہ کر سکے اس کو فیت کہتے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں نا بابا فیت اور کنویوشن اس کو مذہب کہتے ہیں جو عملی میدان میں اپنے آپ کو منوا کر رکھ دے اس کو دین کہتے ہیں اس کو کنویشن کہتے ہیں تو آپ کو صرف بلیف نہیں کرنا ہے کیونکہ وہ صرف جذبات سے متعلقہ ہوگا وہ عمل کے میدان میں کبھی ثابت نہیں ہو سکتا آپ دعا کر لیجئے آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا بتائیے جو آپ کو بتا رہے ہیں نا وہ بھی اپنے کاموں کے لیے کہیں نہ کہیں جا رہے ہوتے ہیں ان کو جب بھی بیماری ہوتی ہے نا وہ ڈاکٹر کی طرف رکھ کر رہے ہوتے ہیں ان کو بھوک لگتی ہے نا وہ کھانے کی طرف جاتے ہیں ان کو پیاس لگتی ہے وہ پانی کی طرف جاتے ہیں وہ دعاؤں پر بنا کرنے کی کبھی بھی کوشش نہیں کرتے ان کو مسجد کے لیے مسجد کے لیے کہہ رہا ہوں ان کو مسجد کی آڑ میں اپنے معاملات پورا کرنے کے لیے پیسے چاہیے ہوتے ہیں تو چندے کی اپیلیں کرواتے ہیں آج تو آپ کو مسجد میں اتنا چندہ دینا ہی ہے وہ کبھی بھی دعاؤں پر بنا نہیں کرتے کہ میں دعائیں کروں اور چھپڑ پھاڑ کے میرے پاس پیسہ آنا شروع ہو جائے زمین سے کوئی زمین دوست دیکچی نکل جائے یہ دعائیں نہیں کرتے ہمیشہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہاں لوگوں تک رسائی حاصل ہو سکے ان کے ذریعے معاملات پورے ہو جائیں لیکن آپ کو سکھائیں گے کہ ہاں دعا کر لیجئے آپ کو سکھائیں گے کہ ہاں آپ میرے پاس آئیں نا میں آپ کو ایسا دم بتاؤں گا کہ آپ کے جو معاملات ہیں وہ بالکل صحیح ہو جائیں گے وہی دم والے بابا جو ہیں وہ کچھ دن کے بعد ان کے تکلیف ہوتی تھا وہ ڈاکٹر کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں اب ان کے دم اپنے استعمال میں اپنے کام میں نہیں آ رہے میں نے جادوگر دفعہ کہا تھا وہ جادو والے مسئلے پر جادوگر دنیا بھر کے معاملہ دکھا رہا ہے عجائب دکھا رہا ہے معاملات کو لوگوں کے سامنے ایسا پیش کر رہا ہے کہ وہ بڑا انقلابی ہے وہ ایک چیز کو یہاں سے وہاں کر دے گا زندہ کو مردہ کر دے گا اور مردہ کو زندہ کر دے گا وہ چل رہا ہے چندے کے اوپر ہے hey فنکار آپ کو فن دکھا کے کمانے کی کوشش ہے اپنی زندگی میں کوئی بہنچال لے کے نہیں آ رہا ہے لیکن دعوے کیا ہیں کہ آپ کی زندگی میں بہنچال پیدا کر دے گا تو اب ایسے لوگ کیا عملی میدان میں اپنی وقات رکھتے ہیں یہ صرف مذاق کا نشانہ تو بن سکتے ہیں دنیا والے ان کو سائے تو لگا سکتے ہیں لیکن ان کی باتوں کو عملی میدان میں لا کر حقیقت کے ترازم میں پرکھ نہیں سکتے عملی ہی نہیں دے رہا تو من آمنہ باللہ جب وہ کہتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ عملی میدان میں پورا اتر کے دکھائے گا آپ اس میں عمل کریں نتیجہ آئے گا من آمن باللہ اور والیوم الاخر یہ نتیجہ کا وقت ہوتا ہے جب نتیجہ سامنے آتا ہے اس کو والیوم الاخر کہتے ہیں جس میں نتیجہ سامنے آئے گا اس کا مطلب مرنے کے بعد نہیں ہے میں نے کیا کہا نا مذہب آپ کو یہ بتائے گا کہ ہاں ہو جائے گا مرنے کے بعد آپ لکڑیوں کے سامنے بیٹھے رو ماچس سے آپ مت جا انتظار کرتے رہو خدا کی طرف سے آگ آئے گی وہ جلا دے گی یہ عقیدہ بھی ہے نا دعا کرتے رہو وہ لکڑیاں گیلی ہیں ان کو خشک کرنے کی طاقت نہیں رکھتی آپ کی دعا میں جلانے کی تو بہت دور کی بات کر رہا ہوں درختوں کو دیکھتے رہیں اور دعا کرتے رہیں وہ لکڑی کی صورت میں آپ کے سامنے آ نہیں سکتی ہیں وہ تو دور کی باتیں کو جلا دیں گے دعاؤں سے یا دعا سے ان سے آگ لگ جائے گی لگا کے دیکھیں آگ دعا سے کوشش کر کے تو آپ ان لوگوں کے لیے دعائیں یا بد دعائیں بلکہ دعائیں کہہ رہا ہوں بد دعائیں کرتے ہیں کہ جن کے بارے میں سمجھتے ہیں یہ بد دعائیں نہیں ہیں بلکہ آگ کے گولے ہیں وہ ایک روایت سنی تھی پہلے ایک صاحب کو فرماتے سنا کہہ رہے تھے کہ جب آپ نماز میں طیاب میں بیٹھے رہے ہیں تو انگلی کو یوں ہلاتے ہیں یہ انگلی جو نا آپ کی آگ کا گولہ ہے شیطان کے لیے تو یہ دعائیں آپ کے آگ کے گولے ہیں نا تو یہ ان لوگوں کے لیے استعمال کر لیجئے کہ جن کے مقابلے میں آپ اترنے کی تو طاقت رکھتے نہیں ہیں بس بس دعاؤں سے کام چلاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ مسلمانوں کے دشمن ہیں اور ان کے لیے ہم دعائیں کریں گے کریں نا آگ کے گولے وہاں سے میزائل مار رہے ہیں آپ میں سے دعاؤں کے گولے مار کے دیکھیں حقیقت کے میدان میں رکھ کے دیکھ لیجئے پورا اترتا ہے تو ہم بھی دیکھ لیں گے ہم بھی ماننا شروع کر دیں گے ہاں بھئی یہ چیز ہے بہرحال وسعت تو یہ ہے کہ اس کے لیے جو اللہ پر اور یوم الآخر پر